حجہ اکرام نے یہ فیصلہ لیا ہے کہ وہ مسجد میں نہ جائیں بلکہ اپنے گھر میں بیٹھ کر ظہر کی نماز ادا کریں۔ میں پھر سے آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ آپ جمعہ کی نماز کے لیے اپنی مسجدوں کو نہ جائیں بلکہ اپنے گھر میں ہی اپنے ظہر کی نماز کو ادا کریں۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ نے بھی ایک فیصلہ کل رات میں لیا ہے جس میں تمام مسلمانوں سے اپیل کی ہے کہ وہ اپنے گھر میں ظہر کی نماز ادا کریں، جمعہ مسجد میں نہ جائیں۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ نے یہ بھی کہا ہے کہ مسجد کے امام مؤذن کے ساتھ صرف 3 لوگ رہیں گے جو مختصر سا خطبہ دیں گے اور فرض نماز ادا ہوگی اور سنت نوافل وہ گھر کو جا کر پڑھیں گے۔ میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ اپنے گھر میں آپ جمعہ کی نماز پڑھیں۔ میں خود بھی اپنے محلے کی مسجد کو نہیں جا رہا ہوں، میں اپنے گھر میں ہی ظہر کی نماز ادا کروں گا۔ یہ فیصلہ نہ صرف آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ، آپ جانتے ہیں کہ پرسنل لا بورڈ میں جید علماء کرام ہیں جن کا تعلق تمام مکاتب فکر سے ہیں، چاہے وہ دیوبندی ہوں، بریلوی ہوں، اہل سنت الجماعت کے ہوں یا پھر اہل حدیث کے ہوں یا پھر اس میں شیعہ حضرات بھی ہیں۔ میری آپ تمام سے گزارش ہے کہ اپنی ظہر کی نماز اپنے گھر میں ادا کریں۔ پلیز آپ گریز کریں، مسجد کو جا کر جمعہ کی نماز ادا نہ کریں۔ اور جو فیصلہ حیدرآباد میں بھی تاریخی جامع نظامیہ میں جس میں تمام مکاتب فکر کے قریب 22 مفتی اکرام جمع ہوئے، جس میں ان تمام مفتیوں نے 2 گھنٹے شہر حیدرآباد کے میاناز ڈاکٹر، جس میں تمام کے تمام پلمولوجسٹ شامل ہیں جو اس کورونا وائرس کے امراض کا یا مریضوں کا علاج کرتے ہیں، انہوں نے اپنا قیمتی وقت 2 گھنٹے نکال کر ان 22 مفتی اکرام کو سمجھایا کہ بیماری کیا ہے۔ اور اس کے بعد جامع نظامیہ کے اس اجلاس میں تمام مفتی اکرام نے فیصلہ لیا اور ہم تمام سے اپیل کی کہ وہ نہ صرف جمعہ بلکہ اپنے 5 وقتہ نمازیں اپنے گھر میں ادا کریں۔ اور خاص طور سے انہوں نے بزرگوں سے یہ اپیل کی کہ وہ مسجد کو نہ جائیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ بچوں کو بھی مسجد کو روانہ نہ کریں۔ اور مفتی اکرام نے یہ کہا کہ گھر میں نماز پڑھنے سے انشاءاللہ تعالی اللہ سبحانہ و تعالی اس کو جماعت سے نماز پڑھنے کا بھی ثواب عطا کرے گا۔ میری آپ سے یہ اپیل میں اس لیے کر رہا ہوں کہ بڑے افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑتا ہے کہ کورونا وائرس ہمارے ملک میں اور خاص طور سے تلنگانہ حیدرآباد میں اسٹیج 2 پہ آ چکا ہے۔ یہ بڑے خطرے کی بات ہے۔ میری آپ سے ادباً گزارش ہے کہ جذبات میں نہ آئیے، بلکہ جس طرح مفتی اکرام نے کہا کہ عبادت اور حفاظت بھی اسلام کی تعلیمات میں ہے، حفاظت بھی عبادت بھی اسلام کی تعلیم میں شامل ہے، اور تمام طبی ہدایات ڈاکٹرز نے کیا کہہ رہے ہیں کہ سماجی دوری کو اختیار کریے، جس کو انگریزی میں کہتے ہیں کہ سوشل ڈسٹنسنگ اختیار کریے۔ لاک ڈاؤن ہے ہمارے پورے ملک میں، ہماری ریاست تلنگانہ میں، مختلف ریاستوں میں، اس لاک ڈاؤن کا خیال رکھیے، سماجی دوری کو اختیار کریے۔ اور میری آپ سے درمندانہ اپیل ہے کہ آج آپ اپنی نمازیں ظہر اپنے گھر میں ادا کریں، حماقت مت کریے۔ یہ وبا اگر پھیل جائے گی تو یاد رکھیے ہمارے ملک میں میڈیکل انفراسٹرکچر نہیں ہے۔ کتنے وینٹیلیٹرز ہیں ہمارے ملک میں آپ جانتے ہیں؟ صرف 1 لاکھ کے قریب وینٹیلیٹرز ہیں۔ کیا ہمارے پاس اتنے اسپتال ہیں کہ خدا نہ خواستہ اگر یہ وبا پھیل جائے گی؟ میری آپ سے گزارش ہے کہ سمجھیے اس بات کو کہ اٹلی یہ کوئی معمولی ملک نہیں ہے، یہ ایک ترقی یافتہ ڈیولپ کنٹری ہے۔ وہاں پر مرنے والوں کی تعداد چین سے زیادہ ہے۔ امریکہ جو اپنے آپ کو سپر پاور کہتا ہے، آج امریکہ میں 2-3 ہزار کے زیادہ کے قریب 2 ہزار قریب لوگوں کی موت ہوئی ہے۔ ان کے پاس جو انفیکشن بڑھ رہا ہے،
ہمارے ملک میں انفراسٹرکچر کی بہت کمی ہے یہ میڈیکل سہولتیں پہنچانے کے لیے. اور خاص طور سے یاد رکھیے کہ ہماری شریعت کے اعتبار سے بھی ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم جان کی حفاظت کریں. اگر آپ عوام میں جائیں گے, باجماعت جا کر مسجد میں جمعے کی نماز ادا کریں گے, یہ وبا پھیل سکتی ہے اور یہ پھیل رہی ہے, لوگ دیکھ رہے ہیں. کل تک ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ جو لوگ فورن کنٹریز سے, بیرونی ممالک سے آ رہے ہیں, ان کے اس میں یہ بیماری پھیل رہی ہے. وہ بات صحیح ہے کسی حد تک, مگر اب جو واقعات دیکھنے میں آ رہے ہیں, جو کبھی بیرونی ملک کو گئے بھی نہیں, ان کو بھی یہ کووڈ وائرس لگ رہا ہے. تو میں آپ تمام سے اپیل کر رہا ہوں, خاص طور سے میں بحیثیت صدر مجلس اتحاد المسلمین, میری جماعت کے اراکین سے, میرے جماعت کے اراکین کے گھر والوں سے, میرے جماعت کے مجلس کے محبان مجلس سے میں اپیل کر رہا ہوں کہ یہ سب سے پہلے ہم پر اور آپ پر ذمہ داری ہے کہ ہم آج جمعے کی دن ظہر کی نماز اپنے گھر میں ادا کریں. علماء کرام, مفتی کرام نے فیصلہ دیا ہے, اس پر سختی سے عمل کریں. کوئی مسجد کو خلل نہیں ڈالا جا رہا ہے. آپ سے اپیل کی جا رہی ہے کہ آپ ظہر کی نماز ادا کریں, پنج وقتہ نمازیں آپ اپنے گھر میں ادا کریں. اور میری مساجد کے ذمہ داروں سے بھی اپیل ہے کہ خدا کے لیے آپ وہاں پر وضو کا پانی بند کریے, بیت الخلاء کو بند کریے. اگر کوئی نماز, پنج وقتہ نماز پڑھنے آتا ہے تو اپنے گھر سے وضو کر کے آئے اور آپ اپنے گھر میں نماز ادا کریے. مفتی اکرام نے اپیل کی ہے, بڑے بڑے علماء اکرام نے اپیل کی ہے, چاہے ان کا تعلق دیوبندی مسلک سے ہو, چاہے ان کا تعلق اہل بریلوی مسلک سے ہو, چاہے ان کا تعلق اہل حدیث کے مسلک سے ہو, چاہے ان کا تعلق شیعہ طبقے کے ہو, ان تمام نے اپیل کی ہے کہ اپنے گھر میں نماز پڑھیے اور مسجد میں جا کر باجماعت نماز پڑھنے سے گریز کریے. یہ بیماری پھیل سکتی ہے, اس سے تمام لوگ بیمار ہو سکتے ہیں. اس لیے آپ سے میں اپیل کر رہا ہوں کہ آپ جذبات میں مت آئیے, یہ بیماری کو کنٹرول کرنا ہے. یہ ضروری ہے کہ اپنے آپ کو بچائیے, اپنے گھر والوں کو بچائیے, اپنے پڑوسیوں کو بچائیے, اپنے شہر کے رہنے والوں کو بچائیے, اپنی ریاست کے رہنے والوں کو بچائیے, اپنے ملک کے ہم وطنوں کو بچائیے. اور یہ ضروری ہے کہ سماجی دوری کو اختیار کریے, سوشل ڈسٹنسنگ کو اختیار کریے, تاکہ اس کووڈ 19 کو ہم روک سکیں. یاد رکھیے, اگر اس کو روکنا ہے تو آپ کو اپنے تمام چیزوں کو سلو کرنا پڑے گا. اپنے گھروں میں رہیے اور صرف ضروریات کی چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے گھر کے ایک فرد کو جا کر ان سامان کو, اشیاء کو خرید کر لائیے. سوشل ڈسٹنسنگ کو اختیار کریے. تلنگانہ میں اور مختلف ریاست میں شام 7 بجے سے کرفیو ہے, تو کرفیو کے عالم میں تو ہم نہیں جا سکتے مسجد کو. قانون کا پاس و لحاظ رکھنا ہماری ذمہ داری ہے. میں پھر سے آپ سے اس بات کی بھی دوبارہ اپیل کر رہا ہوں کہ اللہ کے غضب کو کوئی چیز ٹھنڈا کرتی ہے تو حدیث شریف میں آیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ صدقہ کریے, صدقہ کریے جو اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کر سکتی ہے. اس کووڈ وائرس کی وجہ سے ہمارے وطن میں, ہمارے شہروں میں, ہماری ریاست میں ایسے کئی غریب افراد ہیں, خاص طور سے جو لیبر طبقے سے ان کا تعلق ہے. مثال کے طور پر ریاست تلنگانہ میں, اتر پردیش, بہار, مغربی بنگال اور جھارکھنڈ کے کئی غریب لوگ جو آج یہاں پر کام کرنے کے لیے روزگار کے سلسلے میں آئے تھے, جن کے پاس ریاست تلنگانہ کا راشن کارڈ بھی نہیں ہے, جن کے پاس بینک کا اکاؤنٹ بھی نہیں ہے, آج وہ بھوکے ہیں, ان کے پاس کھانے کو کھانا نہیں ہے. میری تمام مسلمانوں سے جن کو اللہ نے دولت دی ہے, میری آپ سے اپیل ہے کہ خاص طور سے ان لوگوں کو جو دوسری ریاستوں سے, اتر پردیش سے, بہار سے, مغربی بنگال سے, جھارکھنڈ سے آئے ہیں, بھوکے سو رہے ہیں, ان کے پاس کھانے کو کھانا نہیں ہے, ہماری یہ ذمہ داری ہے بحیثیت ایک شہری کے, بحیثیت ایک مسلمان کے, کہ ہم ان لوگوں کو بھی کھانا فراہم کریں. اگر آپ ایسے لوگوں کی مدد کرنا چاہتے ہیں, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ پولیس سے پرمیشن لیجئے, میں بھی آپ کا تعاون کرنے کے لیے تیار ہوں. مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے
ہمارے اراکین اسمبلی اراکین بلدیہ مختلف محلوں میں جا جا کر جو ہم سے ہو سکتا ہے ہم نہ صرف ان لوگوں کی بلکہ جو مستحق غریب افراد ہیں جو آج اس کووڈ بیماری کی وجہ سے کاروبار بند ہیں اور ہمارے ملک میں انفارمل سیکٹر میں 90% لوگ روزگار میں کام کرتے ہیں آج وہ بڑے پریشان ہیں تو میری آپ تمام سے اپیل ہے کہ سماجی دوری کو اختیار کریے سوشل ڈسٹینسنگ کو اختیار کریے صرف ضرورت ہو تو اپنے گھر سے نکلیے گھر کے سامان خریدنے کے لیے کھانے پینے کی چیزیں خریدنے نکلیے اور جہاں پر آپ جائیں گے وہاں پر سوشل ڈسٹینسنگ کو سماجی دوری کو اختیار کریے اور فوراً اپنے گھر کو واپس آئیے خدا کے لیے اپنے گھر میں رہیے آپ اندازہ نہیں کر رہے ہیں یہ ہمارے ملک کے لیے پوری انسانیت کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے آگ اگر گھر میں لگتی ہے تو ہم گھر کو چھوڑ کر بھاگ سکتے ہیں اپنی جان کو بچا سکتے ہیں مگر یہ بیماری ایسی آگ ہے جو سب کو لپیٹ میں لے لے گی یاد رکھیے اگر ہم کوتاہی کریں گے حماقت کریں گے جذبات کی باتیں کریں گے یہ بیماری کو اس سے اور فائدہ ملے گا تو پورے ہوش مندی کے ساتھ فیصلہ کریے میری آپ تمام سے اپیل ہے خاص طور سے مسلمانوں سے اپیل ہے کہ شریعت ہم کو حکم دیتی ہے کہ ہم جان بچائیں انسانیت کی جان بچائیں اور یہ بیماری سے اگر ہم کو چھٹکارا ملنا ہے تو سماجی دوری کو اختیار کریے آج میں خود جمعے کے دن ظہر کی نماز اپنے گھر میں پڑھوں گا آپ سے گزارش ہے کہ اپنے گھر میں اپنی نماز جمعے کو ظہر کی نماز ادا کریے مسجد کو مت جائیے مسجد میں امام صاحب موزم صاحب اور تین چار لوگ رہیں گے مختصر سا خطبہ ہوگا اور اس کے بعد وہ روانہ ہو جائیں گے آپ پلیز مساجد کو مت جائیے ظہر کی نماز ادا کریے یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے ہمارے ملک کے لیے اس میں آپ تمام سے میں اپیل کرتا ہوں کہ تمام مکاتب فکر کے ذمہ داروں نے ہم سے اپیل کی ہے آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ نے بھی اپنا بیان جاری کیا ہے اس کا نوٹ لیں اس کو عمل کریں اور یہ اس وقت ہوگا جب اجتماعی طور پر ہم اس کو سمجھیں اس پر عمل کریں اپنے آپ کو بچائیے اپنے گھر کو بچائیے اپنے خاندان کو اپنے دوست کو اپنے شہر کو اپنے وطن کو اپنے ملک کو بچائیے اور ایسے وقت میں ہم کو ان غریبوں کے لیے بھی جو بے روزگار ہو چکے ہیں ان کی بھی مدد کرنی چاہیے یہ چند اہم گزارشات میں ضروری سمجھتا تھا کہ آپ کے درمیان میں آ کر اس کو بیان کروں میری آپ سے پھر سے التجا ہے گزارش ہے کہ گریز کریں لوگوں میں جمع ہونے سے اس سے یہ کووڈ وائرس پھیل سکتا ہے شکریہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ